लीडरशिप के रोल में लाने की कोशिश कर रहे हैं ना उनको तो समझ ही नहीं है कि पाकिस्तान इस वक्त किन खतरात में घिरा हुआ है और पाकिस्तान के साथ हो क्या रहा है अंदरूनी तौर पर और बैरूनी तौर पर। इसीलिए देखिए, जब ये सोशल मीडिया पर ये नौजवान जब उठ के खड़े को गद्दार का खिताब देते हैं, वो इसलिए नहीं देते कि उन्होंने कोई पाकिस्तान बेच दिया खुदा खास, वो इसलिए देते हैं कि तमाम चीजें जिसका आपने जिक्र किया और जिसकी का DISPR ने और फॉरेन मिनिस्टर ने इसका बड़ा खुल के बात की, और ये करनी चाहिए, आज से नहीं बहुत पहले से करनी चाहिए थी। आपने भी कौम को तैयार नहीं करना, आपने उनको किसी स्टेज पे लेके नहीं आना। कल को खुदा ना खास्ता अगर ऐसी माहौल बनता है जब आपको जंग पे जाना पड़ेगा तो कौन जाएगा जंग पे? जब तक कौम पूरी तरह तैयार नहीं होगी ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, और ज़हनी तैयारी में कौम को अपने खतरात को समझने की उनको इदराक होना चाहिए। अगर हमारी लीडरशिप भी इस काबिल नहीं है जो बात कर सके, ना वो डर के हमारे बात करते हैं, ना उनको कोई समझ है कि क्या मामलात है, तो फिर कोई किसी को तो जिम्मेदारी उठानी है और हुकूमत की अवलीन जिम्मेदारी है ये। मैं तो समझता हूँ कि उन्होंने देर की है, इनको बहुत पहले से अपनी कौम को तैयार करने की कोशिश करनी चाहिए थी, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त हालत जंग में है। माने या ना माने, हम हमारे जो मेन स्ट्रीम पोलिटिकल पार्टी इसको माने या ना माने, वो उसको कहें कि शायद हमें डराने के लिए बात करें, तो ये सारी चीजें जो आपको बता रहे हैं ये तो ऑन ग्राउंड हो रही है ना। कोई किसी को ख्वाब की बात तो नहीं कर रहे, ये कोई तखय्युल किसी की बात तो नहीं हो रही, ये तो सारी ऑन ग्राउंड देख रहे हैं, हो रहा है, सब कुछ हो रहा है ये। फिर जब हमारे जो पोलिटिकल लीडरशिप है वो जब बात करती है और बात का जो जिस तरीके से भी वो बात करती है वो उसी में पूरी तरीके से फिट हो रहा है या उसी चीज को एक्सप्लेन कर रहा है या उसी को आगे बढ़ा रहा है जो मेरे दुश्मन मेरे साथ करना चाहता है, तो मेरे ऐसी लीडरशिप के बारे में क्या सोच होगी, क्या ख्याल होगा? ओपनिंग रिमार्क्स आपने नाजरीन सुने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब के। ज़फर हिलाली साहब दो बातें बड़ी अहम की कि पाकिस्तान जो है बहालत जंग है, चाहे हम तस्लीम करें ना करें, एक तो ये बात। फिर दूसरा कि हुकूमत ने पहले बकौल जनरल साहब के देर कर दी, हमें बहुत पहले से जहन साजी करनी चाहिए और हमारे पॉलिटिकल एजेंडे पर, हमारे मीडिया के एजेंडे पे चीज़ नज़र नहीं आती। मैं इसमें सिर्फ आपसे ये सवाल होगा कि क्या हुकूमत पाकिस्तान ने मौसर तरीके से इस मसले को उठाया है, नहीं उठाया, क्या राय है आपकी? मेरे ख्याल में जनरल साहब ने बिल्कुल सही कहा। मैं तो कहता रहता हूं कि वी आर इन एन अनडिक्लेयर्ड वॉर विद इंडिया। ये जंग जारी है, शुरू हो गया है, बहुत वक्त गुजर गया है, और इसका मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं समझना चाहता हूँ कि हमारे गवर्नमेंट को और लोगों को हमारा किस किस्म का दिमाग है। देखिए, आज हमारे पास इररिफ्यूटेबल एविडेंस है कि हिंदुस्तान ने सपोर्ट और पार्टिसिपेट किया है बाय फंडिंग एंड आर्मिंग APS का अटैक, स्टॉक एक्सचेंज का अटैक, चाइनीज एम्बेसी का अटैक, IED के अटैक्स हमारे फौज और पुलिस के खिलाफ, असैसिनेशन अटेम्प्ट्स हमारे उलेमा और VIPs के खिलाफ। गुलभूषण ने आके मजीद कन्फेशंस किए हैं जिसमें वो बता रहा है किसको उसने कितना हथियार दिया। अच्छा, ये तो हमें कब से पता है भाई, कब से पता है? दूसरी बात क्या पता है हमें ये पता है कि हिंदुस्तान ने कोशिश की है, जैसे आपने अपने इंट्रोडक्शन में किया, ऑक्यूपाइड कश्मीर, मकबूजा कश्मीर की डेमोग्राफी को चेंज करो, उधर से हिंदुओं लाओ, सेटल करो। उन्होंने हर अपना जो कमिटमेंट था UN रेजोल्यूशन में सेल्फ डिटर्मिनेशन प्लेबिसाइट को वायलेट करके रद्द कर दिया है। तो मैं ये जानना चाहता हूँ, CPEC प्रोजेक्ट्स पे उन्होंने अटैक करना है और हर किस्म के गद्दार और डिसिडेंट्स, बलोच और सिंधियों को जो भी है उनको सपोर्ट करता है। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, ये कोई नई बात नहीं है। आपको पता है ये हमें किसने बताया था? अब तो मैं कह रहा हूं कि हमारे पास सबूत आया है। अब तो मैं आपको कह रहा हूं कि गुलभूषण यादव ने बताया। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये डोवाल ने बताया था। ये डोवाल ने एक पब्लिक लेक्चर पे हिंदुस्तान बिफोर कमिंग टू पावर उसने ये कहा कि क्या करेंगे वो बूडी और वो क्या करेंगे पाकिस्तान के साथ, और यही कहा उसने कहा हम पाकिस्तानी को इस्तेमाल करेंगे, हम प्रॉक्सी फोर्सेस इस्तेमाल करेंगे, हम उनके अंदर घुस के उनको मारेंगे। तो मैं अभी पूछना चाहता हूं कि मुझे बताएं, हम उनके अभी मेजर सिटीज को, स्टॉक एक्सचेंज को
ابھی تو جائز ہو گیا ہے نا, ہم نے پکڑ لیا ان کو, انہوں نے ہمارے ٹارگٹس اٹیک کیے تھے. کیا ہم ان کے میجر سٹیز کے اسٹاک ایکسچینج کو ٹارگٹ کیا ہے, ان کے شاپنگ مالز کو ٹارگٹ کیا ہے, ان کے اسکولوں کو ٹاپک کیا ہے, ان کے ہندو بگٹس جو ہیں ان کو ہم نے نشانے میں لایا ہے, ان کے وی آئی پیز کو ہم نے نشانے میں لایا ہے؟ درست. کیا ہم نے کشمیریوں کو حق خریداریت کے لیے ہر قسم کی مدد, میٹیریل سپورٹ دیا ہے, دینے کے لیے تیار ہے, کہ بس ہم فولڈڈ ہینڈز پہ بس بیٹھے ہوئے ہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک منٹ میں آپ کا انٹینشن پتہ ہو جانا چاہیے آپ کو. وہ کیسے پتہ ہونا چاہیے آپ کو؟ دیکھیے یہ شاہ محمود قریشی اپنے جہاز میں بیٹھ کے, چھوٹی سی جہاز میں بیٹھ کے DGISPR کے ساتھ ورلڈ کیپٹلز جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا ہے؟ اور دوسری بات, جب ریاض جائے گا, OIC کے پاس جب جائے گا, ان کو کہے گا فارن منسٹرز کانفرنس کال کرو, یہ ہے ہمارا ثبوت, تم لوگوں نے مسلمانوں کا دیکھ بھال کرنا ہے. کیا تم واقعی دیکھ بھال کرنا چاہتے ہو مسلمانوں کو؟ اگر کرنا چاہتے ہو ریزولوشن پاس کرو. اور جب وہ کہیں گے نہیں, اس لیے سعودی تو اس کے ساتھ ہیں, سعودی اور UAE تو ان کے ساتھ, ہندوستان کے ساتھ ہیں, تو اس وقت کیا اناؤنس کرے گا وہ کہ ہم نکل رہے ہیں OIC سے؟ یہ ہے لٹمس ٹیسٹ. بالکل دیکھیں یہ ہوتا ہے ایکسٹریم میجرز جو ہوتے ہیں وہ ان کی تقاضا یہ ہوتا ہے کہ اسی طرح کے جو ہے اقدامات لیے جائیں. قمر چیمہ صاحب, لگ یہ رہا ہے کہ بھارت جو ہے ہر معاملے پر پہل کاری کر رہا ہے, اور جو بھی کہتے ہیں انیشیٹو کی لڑائی ان کے ہاتھ میں, ہماری طرف سے صرف رد عمل آ رہا ہے, اور جیسے ظفر ہلالی صاحب فرما رہے تھے کہ وہ بھی بڑا ریسٹرینٹ قسم کا آ رہا ہے. درست حکمت عملی ہے یہ؟ دیکھیں عامر صاحب, بڑی اچھی آپ نے بات کی کہ ہم صرف فائر فائٹنگ کرتے ہیں, ہماری وہ جو ایک کمپریہنسو پکچر ہمارے سامنے وہ نہیں ہے. آپ نے اپنے انٹرو میں کہا جب 14 تاریخ کو DGISPR اور فارن منسٹر نے جب یہ ثبوت دیے تو اس ساری پریس کانفرنس کی جو شیلف لائف تھی وہ اس شام تک تھی. اگلے دن تو سارا پاکستان گلگت میں مصروف ہو گیا, اور آج بھی میں شام کو دیکھ رہا تھا 8 بجے کے جو ٹاپ شوز تھے اس میں 1-2 ٹی وی چینل اس کو ڈسکس کر رہے تھے. سو ایک تو ہمیں گھر میں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے کیا ڈسکس کرنا ہے, ہمارے چیلنجز کیا اور ہم بات کیا کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات جو آپ بات کر رہے تھے جو سوال کے ریلیٹڈ, میرا خیال ہے کہ ہمیں ہم جو انڈین پروپیگنڈا ہے جو وہ گلوبلی کرتے ہیں, اور ان کا جو انگلش سپیکنگ میڈیا وہ انٹرنیشنل کیپٹلز تک وہ پروپیگنڈا پھیلا رہے ہیں, ہم صرف اس کو مشکل سے کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور وہ بھی صرف پرنٹ میڈیا ہمارے پاس ہے کاؤنٹر کرنے کے لیے, انٹرنیشنل پرنٹ میڈیا. مثال کے طور پہ 4-5 سٹریمز ہیں جن کے اوپر عامر صاحب وہ ہٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پہ وہ چاہتے ہیں کہ آرمی کنٹروورشل ہو جائے پاکستان میں, جتنی آرمی کنٹروورشل ہوگی, کیونکہ ان کو پتہ ہے دس از the center of the gravity, دہشت گردی کی جنگ انہوں نے جیتی, اکانومی کے حوالے سے یہ سپورٹ کر رہے ہیں, ملک میں جو معاملات کو بہتر کرنے میں ہمیشہ مدد کرتے ہیں, تو اس کو ہٹ کرو اور کنٹروورشل کرو. دوسرا وہ سمجھتے ہیں چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کو جو ہے وہ کنٹروورشل کرو, جس کو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کنٹروورشل ہوتا ہے تو اتنی بڑی جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئی ہے اور جو دہشت گردی کی جنگ جیتنے کے بعد جو پاکستان میں اکنامک ایکٹیویٹی اور گروتھ ہونی ہے, وہ چاہتے ہیں اس کو روکو. جو ظفر ہلالی صاحب بات کر رہے تھے دوبل ڈاکٹرین کی, تھوڑے دن پہلے دوبل پھر بولا ہے, اور اس نے یہ کہا ہے کہ جہاں ہمیں خطرہ ہے ہمیں وہاں جا کے مارنا ہے. تو یہ نہیں خطرے کا انتظار نہیں کرنا کہ وہ ہمارے پاس آئیں, جہاں خطرہ. دوسری چیز, تیسری چیز عامر صاحب وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں سول انریسٹ ہو. وہ کبھی کہتے ہیں جی 26 فروری 2019 کو جو فیک نیوز پھیلا دی, جی بالا کوٹ میں سٹرائک کر دی ہیں, کراچی میں لائٹیں بند ہو گئی ہیں, خطرہ بڑھ گیا پاکستان میں. تو یہاں جو کراچی میں جو حال ہی میں ایک واقعہ ہوا پولیس کے حوالے سے, اس میں انہوں نے جو ہے وہ خواہ چیزوں کو خراب کر دیا. کشمیر کے اوپر پروپیگنڈا وہ کرتے ہیں کہ دیکھیں یہ تو ایک, اور انہوں نے ساری کی ساری فریڈم اسٹرگل کو یہ تاثر دنیا میں دے دیا کہ یہ دہشت گردی ہے. سو یہ میں سمجھتا ہوں جس آئیڈیا کو بدلنا تھا. پھر FATF کے اوپر انہوں نے پوری دنیا میں ایک فیک نیریٹو کریٹ کیا ہوا, حالانکہ پاکستان ہی تو ہے جس نے دہشت گردی کی جنگ جیتی, اور ہم ہی تو ساری لیجسلیشن کر رہے ہیں اور اپنے لیگل لکوناز کو دیکھ رہے ہیں. سو میں سمجھتا ہوں جو امپورٹنٹ چیز ہے اس میں جو عامر صاحب نے دیکھنی ہے وہ یہ ہے, میں اس سارے سلوشن کو سمجھتا ہوں. ظفر ہلالی صاحب نے تو مسلم ورلڈ کا ذکر کیا, میں سمجھتا ہوں کہ اگر CPEC جو ہے پاکستان چائنا کا ایک فلیگ شپ پروگرام ہے, تو کیوں چین بولتا نہیں ہے, کیوں چین یہ نہیں کہتا کہ جی پاکستان نے یہ جو کہا ہے, یہ جو کراچی اسٹاک ایکسچینج میں حملہ ہوا جس کا وزیر اعظم نے بھی ذکر کیا اور کہا کہ, تو چین کو بولنا چاہیے تاکہ P5 کیپٹل جو ہے P5 میں سے ایک